نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بندہ ناچیز حضرت مولانا قاری محمد اشرف شاکر آپ کی خدمت میں حاضر ہے آج ہم بات کریں گے خواب میں اونٹ کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیریں جاننا چاہتے ہیں جو اونٹ سے ریلیٹڈ ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو خواب میں اونٹ کو دیکھنا خیر اور بھلائی کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو باغ میں دیکھنا اس ملک کا حاکم دشمنوں پر فتح پائے گا خواب میں اونٹ کی آواز سننا اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اونٹ کی اونٹ آواز نکالتا ہے تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا حج کرنے کے لیے جائے گا یا تجارت میں نفع کو حاصل کرے گا خواب میں اونٹ پر سوار ہونا خوشی کی علامت ہے تجارت اور کاروبار سے نفع اٹھانے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو خریدنا عورت یا نوکرانی ملنے کی توقع ہے دولت مند ہونے اور مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو دوڑتے ہوئے دیکھنا اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ اونٹ اس کے پیچھے دوڑ رہا ہے تو یہ غم اور دکھ کی علامت ہے خواب میں اونٹ سے باتیں کرنا خیر اور نیکی کی علامت ہے خواب میں اونٹ سے زنا کرنا رہائی پانے اور دشمن پر فتح حاصل کرنے کی علامت ہے اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اونٹ سے جنگ اور لڑائی کرتا ہے تو دلیل ہے کہ کسی کے ساتھ دشمنی اور جھگڑا ہوگا خواب میں اونٹ کا چمڑا دیکھنا وراثت ملنے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کا گوشت کھانا پاکیزہ مال ملنے بزرگی حاصل کرنے اور دین میں کامل ہونے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کا لات مارنا کسی بڑے آدمی سے نقصان پہنچنے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو اپنا دشمن دیکھنا مصیبت میں گرفتار ہونے دشمن سے مغلوب ہونے اور پریشانی کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو ذبح کرنا بہتری اور فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو کاٹنا سفر سے نقصان اٹھانے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو فرما بردار دیکھنا دولت مندی عزت اور آرام پانے کی علامت ہے اور دشمن پر غالب آنے کی علامت ہے خواب میں اونٹ کو کودتے ہوئے دیکھنا غم اور فکر کی دلیل ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کریں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائیں اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین